الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ویلکم ٹو nikahbk.com nikahbk.com میں آج کا جو پرپوزل ہم آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں جیسے آپ نے ان کی ڈیٹیلز کچھ سنی کچھ آپ کو ان کی زبانی سنوائیں گے مکمل فارمیشن آپ کو دیں گے اس رشتے کے بارے میں اس رشتے کی آئی ڈی نمبر جو رجسٹرڈ ہے وہ اس کی آئی ڈی نمبر سکرین پر آپ ملاحظہ فرما سکتے ہیں یہ ان کا رجسٹرڈ آئی ڈی نمبر ہے اور اس کے اندر ان کی پکچر مکمل فارمیشن ایڈریس لوکیشن سب کچھ موجود ہے تو ہم آپ کو شارٹ ڈیٹیلز یہاں پہ بتاتے ہیں یہ فیمیلز جو ہے ان میرڈ ہے 26 سال ان کی جو ہے ایج ہے پاکستان سرگودھا سے ان کا تعلق ہے پنجاب سے اور جٹ برادری ہے اور ان کے والد بھی نہیں ہیں وفات پا چکے ہیں اور والدہ بھی نہیں ہیں یتیم بچی ہے بس نابالغ ہے اس کو یتیم بھی نہیں کہہ سکتے باقی یتیم بچی ہے ایسے سمجھے ان کا سہارا جو ہے بھائی ہیں دو باقی فیملیز اچھی ہیں اور اچھی کھاتے پیتے خاندان سے ان کا تعلق ہے اچھی فیملی ہے نیا زیادہ امیر ہے نہ ہی غریب ہے اچھی فیملی ہے درمیانی فیملی ہے اور ان کو جو پرپوزل چاہیے وہ کیسا چاہیے ان کو پرپوزل چاہیے جو ان کی ایج 26 سال ہے تعلیم کی بات کی جائے تو بہت کم تعلیم ہے ان کی تعلیم صرف مڈل جو ہے کلاس ہے باقی پاکستان سرگودھا سے ان کا تعلق ہے اب ان کو جو رشتہ چاہیے وہ پڑھا لکھا ہو یا نہ ہو لیکن ضروری بات یہ ہے کہ اس کا اپنا اچھا بزنس ہونا لازمی ہے اپنا کاروبار ہو اپنا کام کرتا ہو سرگودھا سے تعلق ہو فیصل آباد سے ہو لاہور سے ہو خوشاب سے ہو اسی طریقے سے پنجاب سے ہو ملتان سے ہو کہیں سے بھی ہو تو وہ فیملی ایکسیپٹ کر لیں گے تو جو بھی اس فیملی سے رشتہ کرنا چاہتا ہے مکمل فارمیشن جاننا چاہتا ہے اس ویڈیو میں بھی سنیں اور اس رشتے کو حاصل کرنے کا طریقہ کار کیا ہوگا اس کے لیے آپ کو رجسٹرڈ ہونا ہوگا جو ممبر رجسٹرڈ نہیں ہوں گے اور کہیں گے ہمیں ان کا فون نمبر دے دیا جائے اور ہمیں ان کا رابطہ کروا دیا جائے تو وہ رابطہ نہیں ہوگا جو رجسٹرڈ ممبر ہوں گے وہی رابطہ کر پائیں گے رجسٹرڈ ممبر وہی ہوں گے جو فیس پے کرتے ہیں فیس کے بغیر کام نہیں ہوتا میل سے بھی ریچارج کیا جاتا ہے اور فیمیل سے بھی فیمیل سے رشتہ ہونے کے بعد جو ہے فیس لیتے ہیں اور میل سے جو ہے ریچارج لیتے ہیں جب یہ شروع ہوئی ہے اس مہینے میں اکتوبر میں اور جی ہمارا اچھے خاندان